جناب ابو ذر کہتے ہیں اب گر گیا ہوگا، جلدی سے سیدھا کیا، نہیں گرا. دیکھیں باتیں، شریعت کی حدیں تین ہوتی ہیں. تیسری دفعہ اتنا اونچا گرا، اتنا اونچا میں بھی آتا، یہ اتنا اونچا نہیں، ابو ذر کی آخری حد تک گرا. نہیں اور نہیں فرما رہے، ابو ذر کی عقل کی آخری حد پر پہنچ کر جو اچھل کے جو گرا. ابو ذر نے کہا اب یقینی گر گیا ہوگا. اب ابو ذر بیٹھا نہیں، بھاگا کہ میں جناب علی کو جا کے بتاؤں یہ بات، میں جناب ابو ذر نے کہا جناب علی کو بتاؤں. بھاگتا ہوا علی علیہ السلام بیٹھے ہیں، ابھی اس نے بیان نہیں کیا، کہنے والا ہی تھا. علی نے مسکرا کے فرمایا ابو ذر ابھی تو نے شوربہ دیکھا ہے. ہوش ہے، ہون مناؤ ہے، اب جشن مناؤ. حیدر حیدری ٹھیک ہے. جناب علی اپنے گھر سے نکلے، میں نہیں بھولتا، دروازے پہ آئے تو جناب اسبغ ابن نباتا، ہائے جو اس گھر کا محافظ ہے، دروازے پہ کھڑا ہے، جو عالمین کا محافظ ہے، اس کا محافظ کھڑا ہے. کیسے لوگ ایسے گل سمجھ جانی بھی ہے. سلام کیا، فرمایا اسواق آؤ میرے ساتھ چلو، ساتھ چلو. کہوں جملہ جو عالم ان کو اپنے ساتھ لے کے چلا رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے میرے ساتھ چلو. جس کے صحابہ ایسے ہوں، امام کا قبرستان ہے، سرکار آیا ان میں لفظ چھوٹی ہے، لیکن پرانی کتابوں وہ جو سب سے بڑی نشانی آپ ہے خوش ہو. یہ خوش ہو سی خوش ہو. میں ایک جملہ، بہت بڑا جملہ کہنا ہے آپ کو سنانا ہے. السلام علیکم یا امیر المومنین،
جب یہ کہا نا خود اس نے کہا مولا میرا نام عمر ابن دینار حمدانی ہے. وہ مولا کو نہیں سنا رہا, مولا نے تو زندہ کیا ہے جان کے, وہ نام کو بھی جانتا ہے. کس کو سنانا ہے؟ اسبق کو. اسبق اس دنیا میں تو علی کے ساتھ ہے, اس دنیا میں ہم ان کے ساتھ. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کہہ کے عمر ابن دینار حمدانی سے میرے مولا نے کہا حمدانی میں نے تمہیں 30 سال زندگی دے دی, جو زندگیاں بانٹے اسی کو امام مانا کرو. اللہ اکبر. 30 سال زندگی مل گئی ہے. کتاب کا نام میں نے بتا دیا ہے, جا کے دیکھ لیں. یہ لفظ نحو مدا دمت الساقبہ جلد اول ترجمہ ہو چکا ہے, اردو میں لکھی ہوئی ہے, اردو میں. عربی والا ترجمہ ہو گیا. اردو میں. اب کیا بات ہو رہی تھی؟ 30 سال تمہیں ہم نے زندگی دے دی ہے. جناب نے فرمایا اسبق عمر ابن دینار حمدانی 30 سال زندگی دے دی ہے, سیدھے گھر چلے جاؤ. گھر میں تمہیں جو جو ملے, جب جب ملے, جہاں جہاں ملے, جن جن کو تم ملو, جب ملو, دن کو ملو, رات کو ملو. ٹھیک ہے, دن کو ملو, رات کو ملو, جب بھی ملو, جب جب ملو. خوش نہیں ہو رہے؟ ملو, مقصد ہے ملو. وہ ملو ان سے کہہ رہا ہے علی کا پیغام ہم تک ہے, آپ تک ہے. میرا پیغام جب سنایا جائے تم بھی جن جن کو ملو. جب جب ملو, جہاں جہاں ملو, گھر والی سے ڈر کے بھی جر سناؤ. ٹھیک. یہ کہہ کے فرمایا ہم نے تمہیں 30 سال زندگی دے دی ہے, 30 سال میں جن جن سے ملو. یہ میرا پیغام تم نے پہنچانا ہے. خوش ہو میرا پتر. اللہ اکبر. یا رسول اللہ حیدری. میرا پیغام پہنچانا واجب. پیغام سنیں میرا بھائی, طبیعت ہے, پیغام سنا دوں. میرا نہیں, صحیح کا پیغام, صحیح کا پیغام ہے, میں سنانا چاہتا ہوں. کتاب جا کے ابھی رات کو گھر جا کے کھولے, پہلی جلد, اور یہ
صفا دمت الساقبہ سے اور اس کے اندر پیغام یہ لکھا ہوا ہے جو جو ملے جن جن کو ملو ہر ایک کو یہی کہنا کہ اللہ کے ہوتے ہوئے مجھے علی نے زندہ کیا ہائے ہائے خوش ہوا میرا پتر خوش ہوا سبحان اللہ علي علي حیدری اچھا ماشاءاللہ سی ماشاءاللہ اٹھایا نہیں زندہ کیا وہ زندہ کیا کرو وہ زندہ اٹھانا اور ہے زندہ کرنا تبھی تو اللہ نے کہا میں احسن الخالقین ہوں سے صحیح ہون سیکھ ہو گیا بس صحیح اب میں تھوڑی سی ایک بحث کرتے ہیں اللہ فرما رہا ہے والضحیٰ قرآن جا کے دیکھنا آپ ہمارے شیعہ نے ہم تو ایک فیلڈ کے ساتھ میرے جو جتنے حضرات آپ تو ادھر جانا نہیں رات ایسی ہے زاد ہے حلوے والی ہوں حلوے لال گلا ٹھیک تھا یا نہیں تھا خوش ہوا نا میرا پتر ہے ہاں زور دے نال رہا ہوں واہ ہے اگے الف اوپر دو زبرے لکھی یہ اوپر زبر زہو و زہو اللہ فرما رہا ہے کہ مجھے قسم ہے زہو کی میں ہاتھ باندھ کر پورے دنیا کے مفسرین سے کہوں گا کھانا بعد میں کھانا پہلے ڈھونڈیں وہ زہو ہے کیا ہائے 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 دیکھیں اور زہا کا ترجمہ ہماری شیعوں نے جو لکھا ہے وہ میں بیان کرتا ہوں اور جنہوں نے پڑھا ہے وہ میرے ساتھ تعاون فرمائے بالکل تصدیق کریں ہمارا ترجمہ اس وقت جو موجودہ لکھا ہوا ہے وہ زہا ترجمہ ہے دن چڑھے کی قسم یہ ہے یا نہیں ہے جنو نہیں ہے وہ چپ رہے یہ نہ میری وجہ ہاں نہ کرے چپ زیادہ ہے ہائے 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 معلوم ہے قرآن کھولا کم جاتا ہے بیچارہ ہائے ہائے زہا کے ہمارا ترجمہ ہے بس زہا قسم ہے ہم نے جو ترجمہ شیعہ ترجمہ جو لکھا گیا ہے بس زہا یہ دیکھیں میرے بھائی تشریف رکھتے بیٹھے ہیں اپنی گل میں اپنی بات کر رہا ہوں وضحا ہمارا شیعوں کا ترجمہ ہے دن چڑھے کی قسم یہ ترجمہ ہمارا ہے کیا ترجمہ ہے او بسم اللہ آگے اسی شکر جلدی جلدی میں دعا یہ کر میں ٹھیک ہے میں جلدی ہے میں بند میں تو اور کچھ نہیں ہوگا تو جیون وہ چاہ نہیں ہے جلدی صحیح آگن سے اے اے پتہ نہیں میں کچھ اور منگتا وہ آج مل جائے گا ماشاء اللہ ماشاء اللہ
اسی سے نہیں ابا جی جو میں ان کے ساتھ ان کے ابا سے کے ساتھ میں پڑھتا رہا ہوں یہ تو اب بچے ہیں ہمارے ماشاءاللہ یہ آپ کو بہت خوش قسم ہے بعد سے بتانا جلدی بالکل جلدی زہرا فارسی لفظ ہے پہلے بزرگ ہائے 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 تاکہ ہائے دری اللہ نے کہا یا چاشت کے وقت جب یہ سورج نکلتا ہے یہ سورج سورج مشبہ بہی ہے کوئی مشبہ ہے اس سورج کا مشبہ بہی اس کی تشبیہ دی گئی کسی مشبہ کو اصل مشبہ ہے یہ صرف تشبیہ کا کمال دکھانا تھا اللہ فرما رہا ہے قسم ہے چاشت کے وقت صبح سویرے کی جب یہ سورج پہلی کرن نکل کر مشرق سے شرق کے کمال میں پہلی کرن نکالتا ہے جملہ کہوں جشن منانا ہے جو ہی سورج پہلی کرن نکالتا ہے پہلی کرن پڑتی ہی جناب علی کے روضے غور نہیں فرما رہے پہلی حیدری جناب علی سے سلام کر کے اجازت ابھرنے کی لے رہا ہے ہائے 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 چاشت علی ولی علی ولی اللہ حیدری صبح سویرے چاشت کے وقت سورج شرق کا کمال لے کر شرق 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 مکانن شرقیا او غسل خانے کا ترجمہ کرنے والوں ہے ہم شرق سمجھ شرق کا کمال لے کر جب بلند ہو کر اپنی بلندی کے کمال پر پہنچ کر اپنے نور سے ماحول کو منور کر دے اسے زہا کہتے آئے ہیں بس ختم ہوگی گل ذرا اب سورج کی کو مشبہ بہی بنا کے کس کی تشبیہ ہے کون ہے جس کی اللہ قسم کھا رہا ہے فرماتا ہے میرا حبیب تیرے نورانی سدس
یہ تو میں نے گھنٹے کا موضوع رسول تیری عمر 25 سال پڑھے بابا رسول مالک ہے مالک شریعت ہے میرا حبیب سنت نکاح قیامت تک رسول سے منسوب رہے گی اس سنت کا اجرا ابو طالب سے کیوں کروا رہا ہے نہیں غور نہیں فرما رہا ہے فرمایا نکاح ہوگا ہی وہی جو ابو طالب والے طریقے سمجھ آئی میرا بابا نکاح کے لیے کیا چاہے جلدی میں ختم کر رہا ہوں میں زیادہ وقت نہ لوں اسے تفصیل کسی اور وقت اب نکاح کے لیے کیا چاہیے شادی شادی کے لیے کیا چاہیے مستور زوجہ کف کا تعلق مستور سے ہوتا ہے مرد سے نہیں دیکھ لو صحیح کف کا تعلق مستور سے ہوتا ہے مرد سے نہیں مرد کے ہاں کیسی عورتیں ہوں شان میں فرق نہیں آتا اگر مستور سیدت و نساء العالمین ہے پھر علی کو علی بنانا پڑے گا اللہ اب جناب اگلی آیت ہے مستور کے لیے مستور واللیلِ اذا سجا سجا سے سجوا سجوا مستور سجوا واللیلِ اذا سجا قسم ہے لیل کی ہمارا ترجمہ شیعوں کا ہے رات کی قسم میں ان سے کہتا ہوں اے اللہ راتیں دو ہیں ایک امریکہ کی رات ہے یہاں دن ہے وہاں رات ہے پھر یہاں رات ہے وہاں دن ہے ایک امریکہ کی رات ہے ایک پاکستان کی رات ہے اے اللہ کون سے رات کی قسم اسلامی رات ہے یا امریکی رات اللہ ایسی رات کی قسم نہیں کھاتا جس کے اندھیرے میں گناہ ہوتے بے عیب لیل ڈھونڈو وہ کون ہے ترجمہ کروں جو کہتے ہیں بی بی جناب بی بی کا ذکر نہیں اب میں لیل کا ترجمہ کرتا ہوں رسول پاک کے حوالے سے اللہ فرما رہا ہے مجھے قسم ہے لیل کی سورہ واللیل سے پہلے ہے جناب سیدہ پاک اس سے مراد ہے واللیل اذا پیچھے سجا والنہار اذا تجلا ما خلق الذکر والانثی یہاں ہے لیل لیل کون ہے کون ہے او بے خبرو لیل لیل ہے خدیجہ الکبریٰ یہ لیل خدیجہ الکبریٰ ہے جس کی سکون میں اب جب کوئی وحی نہیں آئی پہلے پتا ہوتا تھا رسول بھی خدیجۃ الکبریٰ سے مولا جب سے شادی ہوئی ہے میں دیکھتا ہوں کہ عظمت میں آپ کا ریسپانس کتنا دے دیں اللہ نے کہا میں نے اس لیے وہی روک دی تا
تاکہ ان دونوں کے سکون میں مداخلت نہ ہو. خوش ہو میرا. اور اتنی دیر تک کیوں روکی؟ دوسری بات بس ختم. دیر تک کیوں روکی؟ کیوں روکی دیر تک پروردگارا؟ کیوں روکی دیر تک؟ کیوں روکی؟ اچھا کیوں روکی دسو یار. سارا زور میں لے تسی ایک ہی گل نہیں کیتی. ہائے ہائے سارے زور لوا سکتے. کیوں روکی؟ اللہ نے کہا میں نے اس لیے روکی ہے, یہ دنیا کو بتانا ہے, اس لیے روکی ہے کہ مدت کے بعد کف کف کو ملی ہے. آخر دعوانا الحمدللہ.